बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों की नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ बात करने वाला हूँ नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान के एडवांस सैलरी लोन के बारे में। वो तमाम पाकिस्तानी जिनका ताल्लुक तनख्वाहदार तबके से है, अगर आप कर्जा हासिल करना चाहते हैं तो नेशनल बैंक बहुत ही आसान शराइत पर उन तमाम पाकिस्तानियों को कर्जा फराहम कर रहा है जो किसी सरकारी इदारे में काम कर रहे हैं या फिर प्राइवेट मुलाजिमत कर रहे हैं। इस वीडियो के अंदर मैं आपको मुकम्मल तफसीलात के साथ बताऊंगा कि नेशनल बैंक से आप कर्जा कैसे हासिल कर सकते हैं। नेशनल बैंक पूरे पाकिस्तान के अंदर सैलरी पर्सन को, तनख्वाहदार लोगों को 30 लाख रुपए तक कर्जा दे रहा है। सबसे बड़ी जो खुशी की बात है वो ये है कि नेशनल बैंक की जानिब से मिनिमम जो एक रिस्ट्रिक्शन लगाई गई थी कि आपकी माहाना तनख्वाह जो 15,000 रुपये तक होनी चाहिए, वो उसको जो है इग्नोर कर दिया गया है, उसको ख़त्म कर दिया गया है। अब अगर आप महीने का 1,000 रुपये भी कमाते हैं तो आप जो है कर्जे के लिए अप्लाई कर सकते हैं, आपको 30 लाख रुपए तक कर्जा मिल सकता है। तो चलते हैं वीडियो की तफसील में, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप गाइड करूंगा, मुकम्मल तफसीलात के साथ आपको बताऊंगा कि आप नेशनल बैंक से कर्जा कैसे हासिल कर सकते हैं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले मैं आपको बताता चलो, नीचे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा banksnews.pk वेबसाइट का। इसके ऊपर मुकम्मल आर्टिकल मैंने लिख दिया है आप दोस्तों की रहनुमाई के लिए। मुकम्मल तफसीलात यहाँ पे अवेलेबल है, आप यहाँ के इसको भी रीड कर सकते हैं, इसको भी आप यहाँ के पढ़ सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो चलते हैं वीडियो की तफसील में। सबसे पहले नंबर पर दोस्तों मैं आपको बताता चलूं, अगर आप किसी प्राइवेट इदारे में प्राइवेट नौकरी कर रहे हैं तब भी आपको कर्जा मिल सकता है। अगर आप सरकारी मुलाजिम हैं तो तब भी आप कर्जे के लिए अप्लाई कर सकते हैं। कितना कर्जा आपको मिल सकता है तो दोस्तों यहाँ पे इन्होंने कहा जी 3 मिलियन रुपीस तक आप कर्जा ले सकते हैं। ये सिर्फ और सिर्फ उन लोगों के लिए है जिनका ताल्लुक तनख्वाहदार तबके से है। बिजनेसमैन लोग, प्रोफेशनल लोग जो है वो कर्जा नहीं ले सकते। जिनका ताल्लुक तनख्वाहदार तबके से है ऐसे लोग जो है 30 लाख रुपए तक कर्जा हासिल कर सकते हैं। इस कर्जे के ऊपर दोस्तों आपको 18% तक जो है मार्कअप पे करना होगा, इंटरेस्ट रेट पे करना होगा। ठीक है, तो ये चीज़ आप नोट कर लें। जो इंटरेस्ट रेट में लफ्ज़ बोल रहा हूँ या फिर मार्कअप में बोल रहा हूँ, इसका मतलब है सूद। आपने जितना भी कर्जा लेना है आपको 18% जो है सूद पे करना होगा नेशनल बैंक को। ठीक है, इसके बाद इजी इंस्टॉलमेंट के ऊपर आपको ये कर्जा मिलेगा। 48 महीनों के लिए आप ये कर्जा ले सकते हैं, 48 महीनों की इंस्टॉलमेंट के ऊपर। ये तकरीबन 4 साल बनते हैं। जितना भी कर्जा आप लेंगे आपने 4 साल के अंदर अंदर महाना किसके साथ वापस करना होगा। ठीक है, ये कर्जा जो है सिर्फ 1 दिन के अंदर अंदर अप्रूव्ड हो जाता है। इस कर्जे की मंजूरी 1 दिन के अंदर अंदर हो जाती है। अगर आपका अकाउंट नेशनल बैंक में मौजूद है और आपकी सैलरी नेशनल बैंक में आती है तो आपको सिर्फ 24 घंटे के अंदर अंदर जो है कर्जे की मंजूरी मिल जाती है और आपका जो कर्जा है वो आके आपके अकाउंट में ट्रांसफर हो जाता है। अगर आपका नेशनल बैंक में अकाउंट नहीं है तो फिर उसका एक मुकम्मल प्रोसीजर है जो आगे जाके मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, आप मुझे फॉलो करते जाएं। ठीक है, अब जैसा कि मैंने आपको बता दिया है कि नेशनल बैंक की जानिब से पहले एक रिस्ट्रिक्शन लगाई गई थी कि आपकी मिनिमम जो है 15,000 रुपये तक तनख्वाह होनी चाहिए या 10,000 रुपये तक आपकी कम से कम तनख्वाह होनी चाहिए। अब उस रिस्ट्रिक्शन को, उस शर्त को ख़त्म कर दिया गया है। अब मिनिमम इनकम की कोई शर्त नहीं है। अगर आप महीने का 500 भी कमाते हैं, 1,000 भी कमाते हैं, तब भी आप कर्जे के लिए अप्लाई कर सकते हैं, आपको कर्जा मिलेगा। ठीक है, लेकिन एक चीज़ याद रखना, जिस काम के लिए आप कर्जा लेने जा रहे हैं आपके पास कोई ना कोई ऐसी रीज़न होनी चाहिए कि आप बैंक को बता सकेंगे मुझे इस काम के लिए कर्जे की ज़रूरत है। ठीक है, यहाँ पे इन्होंने क्लियर लिखा हुआ है अगर आप गवर्नमेंट के एम्प्लॉई हैं या फिर आप सेमी गवर्नमेंट के एम्प्लॉई हैं, दोनों के लिए ये कर्जा स्कीम है। जो प्राइवेट नौकरी करते हैं वो भी कर्जा ले सकते हैं, जो सरकारी मुलाजिम हैं वो भी कर्जा ले सकते हैं। अगर आप कर्जे के लिए ऑनलाइन अप्लाई करना चाहते हैं तो अप्लाई ऑनलाइन का यहाँ पे इन्होंने ऑप्शन दिया हुआ है, आप इसके ऊपर क्लिक करके ऑनलाइन भी अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन ये इन्होंने जो पेज दिया हुआ है ऑनलाइन अप्लाई करने का जो ऑप्शन दिया हुआ है ये ओपन ही नहीं होता। मैंने काफ़ी ट्राई किया है, इसको ओपन करने की कोशिश की है लेकिन ये ओपन नहीं हो रहा। तो आपको इसके ऊपर नहीं बैठे रहना। अगर आपको कर्जे की ज़रूरत है तो यहाँ पे इन्होंने फार्म भी दे रखा है जो कि आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। इस फार्म को पूरा करने का तरीकाकार भी मैं आपको बता दूंगा, आप वीडियो को पूरा देखते जाएँ। ठीक है, तो ये जो बेसिक डिटेल थी वो मैंने आपको बता दी है। अब कुछ टर्म्स एंड कंडीशन जो हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे इन्होंने कुछ चीज़ें और बताई हुई हैं जो कि मैं आपको बता देता हूँ। ठीक है, यहाँ पे जी देखें जी एज लिमिट, अगर आप कर्जा लेना चाहते हैं तो आपकी जो ज़्यादा से ज़्यादा एज जो है वो 59 साल तक होनी चाहिए। कम से कम 18 साल आपकी उम्र होनी चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा जो है 59 साल तक आपकी एज होनी चाहिए। ठीक है, इस तरीके के साथ दोस्तों मैं आपको बताता हूँ जो कर्जा है
یہ 48 مہینوں کی انسٹالمنٹ کے اوپر آپ کو جو ہے مل سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس طریقے کے ساتھ جو قرضے کی لمٹ ہے وہ 30 لاکھ روپے تک ہے، آپ جتنا چاہیں قرضہ لے سکتے ہیں 30 لاکھ سے نیچے، ٹھیک ہے۔ یہ صرف اور صرف ان لوگوں کے لیے قرضہ اسکیم ہے جن کا تعلق تنخواہ در طبقے سے ہے۔ اب یہ جو فارم ہے یہاں پہ اپلیکیشن فارم آپ کو لکھا ہوا نظر آ رہا ہے، آپ اس کے اوپر کلک کریں گے تو یہاں پہ یہ اپلیکیشن فارم اویلیبل ہے، آپ اس کو اوپن کر سکتے ہیں۔ میں نے آلریڈی اس کو اوپن کیا ہوا ہے، تو آپ نے اس کو پر کر کے نیشنل بینک میں جمع کروانا ہوگا۔ آپ اس کو یہاں سے ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں اور اس کا پرنٹ بھی آپ نکلوا سکتے ہیں، یہ PDF کی فائل ہے، ٹھیک ہے۔ سب سے پہلے نمبر پر دوستو یہاں پہ آپ نے تاریخ لکھنی ہوگی اور اس کے بعد یہاں پہ برانچ کوڈ آپ نے لکھنا ہوگا۔ برانچ کوڈ آپ اپنی برانچ سے پتہ کر سکتے ہیں جس برانچ میں آپ اپلائی کریں گے قرضے کے لیے، ٹھیک ہے۔ درخواست فارم نمبر آپ نے اس کو چھوڑ دینا ہے، برانچ اوریجنل کا نام کیا ہے آپ نے یہاں پہ اس برانچ کا نام لکھ دینا ہے نیشنل بینک کی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد نیچے آنا ہے، آپ کا نام کیا ہے وہ آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے، آپ کے والد یا والدہ کا نام کیا ہے، ان کا کمپیوٹر شناختی کارڈ نمبر کیا ہے، اس کے بعد آپ کی تعلیمی قابلیت کیا ہے اور عمر آپ کی کتنی ہے وہ آپ یہاں پہ لکھیں گے۔ اس کے بعد اگر آپ ٹیکس پے کرتے ہیں اپنی تنخواہ میں سے تو وہ آپ یہاں پہ لکھیں گے اپنا ٹیکس نمبر، ٹھیک ہے، ٹیکس نمبر۔ اس کے بعد قومیت آپ کی پاکستانی، آپ نے یہاں پہ پاکستانی لکھنا ہے۔ اس کے بعد قریب ترین رشتہ دار کا پتہ، ٹھیک ہے۔ زیر کفالت افراد کی تعداد کتنی وہ آپ یہاں پہ لکھیں گے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد موجودہ پتہ آپ کا کیا ہے اور مستقل پتہ۔ مستقل پتہ کا مطلب جو شناختی کارڈ کے اوپر لکھا ہوا ہے، موجودہ پتہ کا مطلب ہے جس ایڈریس کے اوپر اس وقت آپ رہ رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ای میل ایڈریس آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے، اپنا فون نمبر یہاں پہ لکھنا ہے، گھر کا ایک اپنا۔ یہ پرسنل ذاتی معلومات ہے۔ اب امپلائمنٹ کے بارے میں تھوڑا سا آپ سے پوچھا جائے گا، یعنی ملازمت کے حوالے سے یہاں پہ آپ کا پیشہ کون سا ہے آپ یہاں پہ لکھیں گے۔ اس کے بعد جس کمپنی کے اندر آپ جاب کرتے ہیں اپنے سپروائزر جو ہے آپ کا منیجر ہے اس کا نام آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے۔ اس کے بعد آجر کا پتہ، یعنی جس کے نیچے آپ کام کر رہے ہیں اس کا پتہ آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے، ایڈریس، اس کا فون نمبر، ٹھیک ہے۔ آپ کا عہدہ کیا ہے آپ یہاں پہ لکھیں گے۔ اس کے بعد ماہانہ آپ کی آمدنی کتنی وہ آپ یہاں پہ لکھیں گے۔ شعبہ کون سا ہے، کون سے شعبے میں آپ کام کر رہے ہیں وہ آپ نے یہاں پہ لکھنا، IT ہے یا کوئی اور ہے۔ اس کے بعد ماہانہ خالص تنخواہ آپ کی کتنی، یعنی اخراجات نکالنے کے بعد آپ کو کتنے بچ جاتے ہیں۔ اس کے بعد طریقہ کار برائے وصولی تنخواہ، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ آپ لکھیں گے جی ڈائریکٹلی آپ کو تنخواہ ملتی ہے یا پھر بینک اکاؤنٹ سے ہو کر آتی ہے، کیا طریقہ کار ہوتا ہے اس کا، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پہ آپ سے پوچھا جا رہا ہے ملازمت کی مدت کتنی، یعنی کتنے سال ہو گئے آپ کو جو ہے اس کمپنی میں جاب کرتے ہوئے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ آپ لکھیں گے یہ تنخواہ تقسیم کرنے والے افسر کا نام، جس کے ہتھوں آپ کو تنخواہ ملتی ہے اس کا نام آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے۔ اس کے بعد تنخواہ تقسیم کرنے والے افسر کا رابطہ نمبر، اس کا فون نمبر آپ یہاں پہ لکھیں گے اور اس کے دفتر کا فون نمبر یہاں پہ آپ نے لکھنا ہے۔ اس کے بعد قرضے کی درخواست کی معلومات آپ یہاں پہ لکھیں گے، ٹھیک ہے۔ کیا کیا چیز آپ سے پوچھی جا رہی ہے، نمبر 1 پہ یہاں پہ جو آپ سے پوچھا جا رہا ہے جی درخواست برائے قرض، ٹھیک ہے، کتنا قرضہ آپ کو چاہیے آپ یہاں پہ ان کو بتائیں گے، کتنے سالوں میں آپ قرضے کو واپس کریں گے وہ آپ یہاں پہ ان کو بتائیں گے، قرضے کا مقصد کیا ہے یعنی کس کام کے لیے آپ قرضہ لینے جا رہے ہو آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے۔ اس کے بعد NBP تنخواہ اکاؤنٹ نمبر، جیسا کہ میں آپ کو بتا چکا ہوں اگر آپ کا نیشنل بینک میں اکاؤنٹ موجود ہے تو آپ کو فوری قرضہ ملے گا، 1 دن کے اندر اندر آپ اپنا اکاؤنٹ پہلے اوپن کروا لیں، یہاں پہ اپنا اکاؤنٹ نمبر آپ نے لکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ باقی چھوٹی سی ڈیٹیل ہے یہ اگر آپ پر کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں، اگر آپ 2 بندے قرضہ لینا چاہتے ہیں تو ان کے لیے بھی فارم اویلیبل ہے، اگر آپ 1 بندہ قرضہ لینا چاہتے ہیں تو وہ بھی اس کو ڈاؤن لوڈ کر کے جمع کروا سکتا ہے۔ اب آخری چیز میں یہاں پہ انسٹالمنٹ کیلکولیٹ کر کے آپ کو بتا دیتا ہوں، یہاں پہ انہوں نے چیزیں لکھی ہوئی ہیں، یعنی آپ یہ چیک کر سکتے ہیں یہاں کہ اگر آپ نیشنل بینک سے قرضہ لیتے ہیں تو آپ کی ماہانہ قسط کتنی بنے گی، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پہ انہوں نے دوبارہ پھر ریپیٹ کر دیا 30 لاکھ روپے تک آپ قرضہ لے سکتے ہیں، 18% تک آپ کو مارکا پے کرنا ہوگا، سود پے کرنا ہوگا۔ اس کے بعد 48 مہینوں کی انسٹالمنٹ کے اوپر آپ کی قرضہ لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ میں یہاں پہ لکھا ہوتا ہوں جی مجھے 2 لاکھ روپے کی ارجنٹ ضرورت ہے، مجھے 2 لاکھ روپیہ چاہیے، ٹھیک ہے۔ 2 لاکھ لکھنے کے بعد میں نے ان کو کہہ دیا جی مجھے 48 مہینوں کے انسٹالمنٹ کے اوپر یہ قرضہ چاہیے، میں نے کیلکولیشن کے اوپر کلک کیا، اب مجھے انہوں نے ماہانہ قسط بتا دیے جی پر منتھ 5874 روپے مجھے پے کرنے ہوں گے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ساری ڈیٹیل تھی جو کہ اس ویڈیو کے اندر میں نے آپ کو بتا دی ہے، یہاں پہ کانٹیکٹ نمبر ان کے اویلیبل ہیں، آپ ان کے ساتھ رابطہ بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ نیشنل بینک کی جو ان کی ہیلپ لائن ہے آپ اس کے اوپر بھی کال کر سکتے ہیں اور مزید تفصیلات آپ ان سے بھی لے سکتے ہیں۔ ساری ڈیٹیل میں نے آپ کو بتا دی ہے۔ نیشنل بینک جو ہے یہ کچھ سالوں کے بعد یا کچھ مہینوں کے بعد اپنی جو شرائط و ضوابط ہیں ان میں تھوڑی بہت چینجنگ کرتا رہتا ہے، ٹھیک ہے۔ جیسے کہ میں آج سے 6 مہینے پہلے یا 5 مہینے پہلے آپ کو ویڈیو بنا کے دیتا تھا جس کے اندر میں آپ کو بتاتا تھا کہ نیشنل بینک جو ہے کن شرائط و ضوابط پر تنخواہ دار لوگوں کو قرضہ دیتا ہے، تو اس وقت مجھے یاد ہے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ آپ کی کم از کم ماہانہ آمدن جو ہے 10,000 روپے تک ہونی چاہیے۔
اب اس شرط کو ختم کر دیا گیا ہے۔ تو یہ چیزیں جو ہیں آپ چینل کو سبسکرائب کر لیا کریں، یہ چیزیں میں آپ کو ایسا ایسا بتاتا رہتا ہوں۔ جب بھی میں کوئی ویڈیو بناتا ہوں اس کے اوپر ریسرچ کرتا ہوں، ساری چیزوں کو اکٹھا کرتا ہوں، اگر معلومات زیادہ ہوتی ہے تو میں اس کے اوپر آرٹیکل لکھ دیتا ہوں مکمل، ٹھیک ہے۔ تو آپ یہاں پہ آرٹیکل کو بھی پڑھ سکتے ہیں، مضمون کو بھی پڑھ سکتے ہیں، نیچے لنک ڈسکرپشن کے اندر آپ کو مل جائے گا۔ دوستوں امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس طرح کی مزید اچھے ویڈیو دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔